भिंबर वालों जिंदाबाद। आपने कमाल कर दिया, इतना बड़ा जलसा। तुम्हारे बुग़्ज़ में जब मैं जलसा गाह में आई तो यकीन जानो मैं हैरान रह गई। मुझे नहीं पता था कि भिंबर के लोग इतने दिल वाले और जज्बे वाले हैं। आपने ये भी कहा ना कि भिंबर के लोग नवाज शरीफ और मरियम नवाज के चाहने वाले हैं, तो मैं ये बता दूं कि जितना आप नवाज शरीफ को और मरियम नवाज शरीफ को, अपनी बहन को, अपनी बेटी को चाहते हो, उससे कहीं ज्यादा नवाज शरीफ और मरियम आपको चाहते हैं। और इसीलिए मैं भिंबर में खुद आपसे मिलने आई हूं, क्योंकि मैं आपको ये कहने आई हूं, मैं आपको ये कहने आई हूं भिंबर वालों कि मैं दिल से चाहती हूं, नवाज शरीफ दिल से ये चाहते हैं कि भिंबर तरक्की करे, कि आजाद कश्मीर तरक्की करे। मुझे एक दिन भी नहीं लगा, हालांकि मेरे बच्चे लाहौर में हैं, लेकिन मुझे एक दिन भी नहीं लगा कि मैं अपने घर से दूर हूं, क्योंकि आजाद कश्मीर के साथ, भिंबर के साथ नवाज शरीफ और मरियम नवाज का खून का रिश्ता है। लोग यहाँ कैंपेन चलाने आते हैं, वोट मांगने आते हैं। मैं यहाँ पर अपने घर, अपने बहन भाइयों, बुजुर्गों से मिलने आती हूँ। और भिंबर वालों, मैं सच्चे दिल से चाहती हूं कि जिस तरह आजाद कश्मीर में पिछले 5 सालों में जब आपने नवाज शरीफ को खिदमत का मौका दिया था, तो जिस तरह आजाद कश्मीर ने तरक्की की, मुझे याद है मैं 2011 में नवाज शरीफ साहब के साथ कश्मीर की कैंपेन में आई थी। तब हमने जिस रास्ते से हम जाते थे वहां सड़क नाम की कोई चीज ही नहीं थी। आज मैं नीलम वैली, शारदा, लीपा वैली तक गई हूं, हर जगह माशाल्लाह कार्पेटेड रोड्स है, कार्पेटेड रोड्स। जिस तरह नवाज शरीफ ने राजा फारूक हैदर साहब की क़यादत में जिस तरह उन्होंने कश्मीर में तरक्की का आगाज किया, सड़कें बनाई, अब वही कार्पेटेड रोड्स अल्लाह ताला ने और आपने अगर नवाज शरीफ को अगले 5 साल मौका दिया तो वही कार्पेटेड रोड्स अब इंशाअल्लाह ताला मोटरवेज में तब्दील होंगी। देखो, मियां साहब का फोन आ गया, मैंने उनको वीडियो कॉल मिलाई, क्योंकि मैं चाहती थी कि भिंबर का इतना शानदार जम्मे गफीर मियां साहब खुद अपनी आंखों से देखें। भिंबर वालों, कश्मीर वालों, भिंबर वालों, कश्मीर वालों, जो पिछले इलेक्शन में यहां से 2 सीटें लेकर गए थे ना, 2 सीटें, कितनी सीटें? अल्लाह ताला के फजलो करम से नवाज शरीफ ने पिछले इलेक्शन में 2/3 से ज्यादा अक्सरियत आजाद कश्मीर में हासिल की थी। यहाँ 2 सीटों वालों को अपनी सादा मेजॉरिटी के लाले पड़े हुए हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून में आजाद कश्मीर में एक कोने से दूसरे कोने तक, एक वादी से दूसरी वादी तक, एक शहर से दूसरे शहर तक एक ही नाम है और उसका नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ। सीटों वालों, कान खोल के सुन लो, आजाद कश्मीर ने, भिंबर ने नवाज शरीफ के हक में अपना फैसला सुना दिया है। और 2 सीटों वालों, अगर तुमने आजाद कश्मीर में कश्मीरियों का इलेक्शन चोरी करने की कोशिश की तो भिंबर वाले तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। और हम तो
بتاؤ تم نے پاکستان میں 3 سالہ حکومت میں ایک بات بتاؤں، ماشاءاللہ ہمارے جلسوں میں جتنے مریم نواز کے نعرے لگتے ہیں، نواز شریف کے نعرے لگتے ہیں، اتنے ہی زیادہ گو نیازی گو کے نعرے لگتے ہیں. اور بتانا کہ تم نے پچھلے 3 سال میں پاکستان میں ترقی کے کتنے ریکارڈ توڑے ہیں. میں بتاؤں بھمبر والوں، ہوتا تو یہ ہے نا، ہوتا تو یہ ہے کہ ایک حکومت آتی ہے، وہ دوسری پچھلی حکومت کا ریکارڈ توڑتی ہے. یہ حکومت اتنی نااہل اور نالائق ہے کہ مہنگائی میں اور بے روزگاری میں اپنے ریکارڈ خود ہی توڑتی ہے روز. اور جو آزاد کشمیر نے شیر کے حق میں فیصلہ سنا دیا ہے، ان کو اتنا غصہ ہے، ان کو اس بات کا اتنا غصہ ہے کہ کبھی کشمیریوں کو گالی دیتے ہیں، کبھی ان کو بکنے والے اور جھکنے والے کہہ دیتے ہیں، اور کبھی کھلے عام کشمیر کی سڑکوں پہ کھڑے ہو کر نہتے کشمیریوں پر گولیاں چلاتے ہیں. صرف آج پیٹرول کی قیمت تاریخ کی 73 سال کی بلند ترین سطح پہ 118 روپے فی لیٹر. اب مجھے یہ بتاؤ کہ جو لوگ اپنے موٹر سائیکلز میں، اپنی گاڑیوں میں، اپنی سواری میں پیٹرول ڈلوائے یا اپنے بچوں کے لیے روٹی لیں، بچوں کے لیے روٹی لیں تو دوائی کے لیے پیسے نہیں بچتے، دوائی لیں تو بچوں کی فیسوں کے لیے پیسے نہیں بچتے. آٹا بھی مہنگا، بجلی بھی مہنگی، گیس بھی مہنگی، تیل بھی مہنگا، پیٹرول بھی مہنگا، چینی بھی مہنگی. تو بھمبر والوں، میری بات یاد رکھنا، میری بات یاد رکھنا کہ 25 جولائی کو مہنگائی، نالائکی، نااہلی، تباہی کے سونامی کو کشمیر کی حدود میں داخل مت ہونے دینا. میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کر وعدہ کر دو، وعدہ کرو کہ یہ جو میرے دونوں سائیڈز پہ مسلم لیگ نون کے امیدوار کھڑے ہیں، ان کو 25 جولائی کو آپ انشاءاللہ تعالی بھاری اکثریت سے کامیاب کراؤ گے. اور 25 جولائی کو اپنے گھروں میں کوئی نہیں بیٹھے گا. میری جو مائیں، بہنیں، بیٹیاں یہاں پر کھڑی ہیں، وہ بھی مجھ سے وعدہ کریں کہ 25 جولائی کو آزاد کشمیر کی مٹی کے لیے، اس کی ترقی کے لیے، اس کی محبت کے لیے آپ لوگ نکلو گے اپنے گھروں سے اور شیر پر مہر لگاؤ گے. آپ نے بڑے زور و شور سے نعرہ لگایا، ووٹ کو عزت دو. آپ نے اس نعرے کو عزت دی، اور ووٹ چور جو ہے نا، جن کو پتا ہے کہ میدان میں نواز شریف کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے ان کو بکسے چرا کر بھاگنا پڑتا ہے. تو اب چاہے تم بکسے چراؤ، ووٹ چراؤ، الیکشن کمیشن کا عملہ چراؤ، آزاد کشمیر کے لوگ تمہیں چین کی سانس لینے نہیں دیں گے. وعدہ کرو 25 جولائی کو شیر پر مہر لگاؤ گے. 25 جولائی کو ان دونوں امیدواروں کو، جن کا نام چودھری طارق فاروق اور راجہ مقصود احمد خان ہے، ان کو کامیاب کراؤ گے. اور آخری بات، 25 جولائی کو جب تک شیروں، بھمبر کے شیروں، 25 جولائی کو جب تک آپ کے ہاتھ میں سگنیچر شدہ، سائن شدہ، دستخط شدہ رزلٹ کارڈ نہیں آ جاتا، آپ نے پولنگ سٹیشنز کو چھوڑ کے نہیں آنا. ووٹ پر پہرا دو گے نا انشاءاللہ. ماں، بہنوں، بیٹیوں، وعدہ
اپنے وطن کے لیے نکلو گے نا، ہانڈی روٹی سب کچھ صفائی روز ہوتی ہے، لیکن جب مٹی آواز دیتی ہے تو سب کچھ چھوڑ کے جانا پڑتا ہے۔ میں بھی اپنے عوام کی خاطر بھمبر کے عوام کی خاطر، کشمیر کے عوام کی خاطر سب کچھ چھوڑ کے آئی ہوں۔ تو آخر میں میرے ساتھ نعرہ لگا دو، ٹھپے پہ ٹھپا، اور اونچا، آخر تک آواز آنی چاہیے، ٹھپے پہ ٹھپا، ٹھپے پہ ٹھپا۔ نصر من اللہ و فتح قریب۔ اللہ تعالیٰ مسلم لیگ نون اور آزاد کشمیر کو ووٹ چوروں سے بچائے۔ اللہ کرے کہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف اور شیر یہاں سے فتح یاب ہو، اور 26 جولائی کا سورج آزاد کشمیر کی بے مثال ترقی کی نوید لے کر طلوع ہو انشاءاللہ۔ بھمبر زندہ باد،